पिछले 20 दिन से क्या हिंदुस्तान पीछे हटेगा या हिंदुस्तान वहीं खड़ा रहेगा, जो आप कह रहे हैं, जो जल साहब ने हमें बताया कि इसमें पीछे हटने का सवाल नहीं है, इसमें जाएंगे। लेकिन फॉरेन पॉलिसी में जो एनालिसिस छपा है प्रोफेसर सुमित गंगुली और प्रोफेसर परदेसी का, जो हिंदुस्तानी निजाद अमेरिकन एकेडमिक्स हैं, उनका दावा यह है कि 1988 1990 में हिंदुस्तान और चीन की इकोनॉमी तकरीबन बराबर थी। अगर हिंदुस्तान की इकोनॉमी कोई 2.7 ट्रिलियन के करीब थी 90 की दिहाई में, तो चीन की इकोनॉमी भी 312 बिलियन, सॉरी गलत मैंने कह दिया, ट्रिलियन नहीं। अगर हिंदुस्तान की इकोनॉमी को 297 बिलियन की थी तो चीन की इकोनॉमी को तकरीबन 312 बिलियन डॉलर की थी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अगर चीन की हिंदुस्तान की इकोनॉमी बढ़ भी गई है, वो आज अगर 2.7 ट्रिलियन डॉलर की है, तो चीन की इकोनॉमी जो है वो 13.6 ट्रिलियन डॉलर की है। और अगर हिंदुस्तान का बजट आज 71 बिलियन डॉलर का है, तो चीन का जो डिफेंस बजट है वो तकरीबन 260 या 270 बिलियन डॉलर का है। तो जो रिलेटिव स्ट्रेंथ्स हैं दोनों कंट्रीज की, उसमें बहुत ज़्यादा फर्क पड़ गया है। और चीनी जो है अब हिंदुस्तान को पहले से ज़्यादा अपनी टर्म्स जो है वो डिक्टेट कर सकते हैं। कुछ और भी पॉइंट्स हैं, इनको लेकर मैं आगे चलूंगा। ये जो सूरत हाल है, नजमुद्दीन शेख साहब आप बता रहे थे ट्रेड का, आपको क्या लगता है कि जिस किस्म का प्रेशर चीनी हिंदुस्तान पे डाल रहे हैं पिछले 20 दिन से, क्या हिंदुस्तान पीछे हटेगा या हिंदुस्तान वहीं खड़ा रहेगा, जो आप कह रहे हैं, जो जल साहब ने हमें बताया कि बॉर्डर इंस्टॉलेशंस बनाई जा रही हैं, सड़कें बनाई जा रही हैं, एयर स्ट्रिप्स बनाए जा रहे हैं एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी में। और कल हमने देखा कि इंडियन मिलिट्री की जब हिंदुस्तान के वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात हुई, तो जो अखबारात में छपा है हिंदुस्तान में वो ये है कि हिंदुस्तान बिल्कुल पीछे नहीं हटेगा। आपका क्या एनालिसिस? इसमें पीछे हटने का सवाल नहीं है, इसमें सवाल ये है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे किस तरफ चलने का इम्कान है, और चीन की क्या जो पोजीशन है वो जस्टिफाइड है ऑन द बेसिस ऑफ द पास्ट, और इज इट नॉट। अब मेरी नज़र में ये सारा मामला जो है इसका एक लार्जर कॉन्टेक्स्ट है। अच्छा, वो लार्जर कॉन्टेक्स्ट ये है कि इस वक्त हिंदुस्तान ने अपने एक एग्रीमेंट की है रूस के साथ कि वो S-400 खरीदेंगे, और इस पे अमेरिका की तरफ से सैंक्शंस लगने का इम्कान होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कह दिया है कि साहब अगर किसी ने इस किस्म की चीज़ खरीदी तो या रूस के साथ इस किस्म की एग्रीमेंट की, तो फिर हमारी दूसरी एग्रीमेंट्स जो हैं, हम मिलिट्री कोलैबोरेशन को कम करना हमारे लिए ज़रूरी होगा। वो चाह रहे हैं कि इससे हमें एग्जेम्पशन मिले। इस वक्त ये कैसे फिट होगा बॉर्डर डिस्प्यूट में, ये जो तनाजुर आप दे रहे हैं? देखिए, मैं आपको कह रहा हूं कि इसको लार्जर कॉन्टेक्स्ट में देखना है कि ये चीन के साथ सिर्फ नहीं है, इसका बड़ा कॉन्टेक्स्ट ये है कि चीन और अमेरिका का रिश्ता किस नौइयत का है, और उसमें किरदार किस नौइयत का हिंदुस्तान प्ले कर सकता है। अब ये लोग कहेंगे कि ये अब मैं जरा इसको खींच रहा हूं, मैं खींच रहा नहीं हूं। ये इसमें कॉन्टेक्स्ट जो है वो एक बहुत जरूरी है कि इसका असर किस नौइयत का पड़ेगा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के सिलसिले में। अच्छा, हिंदुस्तान और अमेरिका के सिलसिले में। अमेरिका एक चीज चाहता है, अमेरिका चाहता है कि हिंदुस्तान उनके साथ खड़ा रहे और हिंदुस्तान एक बुलवक बने चीन के खिलाफ। ठीक है। अच्छा, इसी पॉइंट पे मुझे जरा जनरल साहब को लाने दें। जनरल साहब, अमेरिका की मगरब की ख्वाहिश तो बहुत रही गुज़िश्ता 15-20 बरस में 9/11 के बाद से कि हिंदुस्तान एक देव की तरह, एक जिन की तरह खड़ा हो जाए चीन के मुकाबले में। लेकिन जो पिछले 20 जिसका आपने हवाला दिया, कहा कि जनाब हम 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे, भाई तेरे पीछे हटने का तो किस्सा ही नहीं है, किस्सा तो आगे जाने का, उनको निकालने का, उसकी बात नहीं कर रहे, तो वो तो इनसे होगा नहीं। अब चीज ये है कि इसमें जहां तक सीपैक को स्टॉल करने का चक्कर था, या आप गिलगित बल्तिस्तान पे अगर कोई निगाह रखी हुई थी, तो उसमें तो अमेरिका की मर्जी शामिल थी। आपको याद होगा कि अमेरिका ने पहले कभी बात नहीं की थी, लेकिन इसके बारे में उन्होंने कहा था कि जनाब ये सीपैक तो गुजर रहा है वहां पे एक मुतनाज़ा इलाके में से। ये आपको जहन में रखना चाहिए कि अमेरिका किसी न किसी शक्ल में इस मामले में इंडिया को सपोर्ट करेगा। वेरी इंटरेस्टिंग। लेकिन असल किस्सा ये है
کہ کیا امریکہ اس کو بعد میں یوز کر سکے گا. جہاں انڈیا کے پاؤں جو ہیں وہ لرزنے وہ نہیں کر رہے. انڈیا کو وہ حصہ بنانا چاہ رہے تھے, نیوزی لینڈ, آسٹریلیا اور ویتنام وغیرہ کے ساتھ مل کے جو کولیشن بنا رہے تھے اس میں انڈیا کو اور انڈیا کی نیوی بلڈ اپ کرنا چاہ رہے تھے. میں نے ریسنٹ انٹرویو سنا جس میں کہ ان کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے کہا کہ ہمیں ایئر کرافٹ کیریئرز اور بڑا کچھ امریکہ بیچنا چاہتا ہے, وہ ہمیں دیکھ رہا اپنی نظر سے, ہمیں اس کی ضرورت نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا یہ نہیں چاہتا کہ وہ امریکہ کا اعلی کار بن کے چائنا کے خلاف جنگ لڑے, کیونکہ چائنا کے ساتھ ان کی سرحدیں ملتی ہیں. امریکہ تو دور بیٹھا ہے, اصل بھگتنے والے ہوں گے انڈینز. سو نیچرلی دے آر ویری کیئرفل. لہذا وہ امریکہ سے حمایت تو لینا چاہیں گے, لیکن وہ جو کولیشن بنتی نظر آ رہی تھی جس میں کہ وہ اس نیکسس کا حصہ لگتا تھا کہ بننے جا رہے ہیں, وہ نہیں بنیں گے. دوسری طرف یہ ہے کہ پاکستان کو چونکہ رشیا کی حمایت ملنی شروع ہو گئی, تھوڑا سا پیچھے آپ کو لاؤں. جن صاحب کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کی طرف سے, کیا آپ جن صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کی طرف سے جو ایک جارحانہ ایگریسو سٹینڈ تھا سی پیک کی طرف, گلگت بلتستان کی طرف, تو چین کے اس ایکشن سے چین نے انڈائریکٹلی ہندوستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اور پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیغام بھی دیا ہے کہ ہینڈز آف گلگت بلتستان اینڈ سی پیک. یہ اس کے ساتھ ڈاکٹر صاحب جو بڑا اہم کام انہوں نے کیا ہے, بڑا اہم کام کیا ہے, وہ یہ ہے کہ انڈیا اگر طاقت سے نکال نہیں سکتا, ایریا کو کنٹیسٹ کر رہا ہے, تو اس کے پاس ایک ہی آپشن تھی کہ وہ جائے یونائٹڈ نیشن میں. یونائٹڈ نیشن میں اب وہ جا نہیں سکتے کیونکہ اسی علاقے کے بارے میں جو یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں وہ انہوں نے خود برباد کی, فلاؤٹ کی. ان کو وہ خود جو ہیں وہ اس کے مرتکب ہوئے ان کو نیگیٹ کرنے میں. تو چائنا چاہے گا کہ یہ جائیں وہاں پہ تاکہ ان کو کنفرنٹ کیا جائے, لیکن میرا خیال ہے کہ انڈینز جائیں گے نہیں. اور جو جال انہوں نے بچھایا تھا, مودی یک طرفہ جو سٹیپس لے رہا تھا, یہ خود اس کا شکار ہو کے اس میں پھنس کے رہ گیا ہے. جنگ لڑ نہیں سکیں گے, یونائٹڈ نیشن استعمال نہیں کر سکیں گے, زبانی کلامی بات چیت ہوگی اور چائنا یہاں سے نکلے گا نہیں. مس نراپما راؤ نے ایک سیریز آف ٹویٹس کیے ہیں جس میں انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ ہم نے ایسا انفراسٹرکچر بنانا شروع کر دیا کہ ہم چینی پوزیشنز کے قریب چلے گئے ہیں, ڈیپ ہم نے پینیٹریشن کر دی ہے, تو چینی جو ہیں وہ اس کی وجہ سے رد عمل کر رہے ہیں. اور جو ایک اسپرٹ آف کوآپریشن ایگزسٹ کرتا تھا راجیو گاندھی کی میٹنگ کے ساتھ, جب چین کے ساتھ انہوں نے میٹنگز کی تھیں 1988 میں, وہ اسپرٹ آف کوآپریشن کو نریندر مودی کی حکومت نے اس وقت تباہ کر دیا جب وہ امریکہ کے زیادہ قریب چلے گئے, خاص کر کے لیمووا 2016 میں جو ملٹری کوآپریشن کا اسٹریٹجک ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن کیا ہے امریکہ کے ساتھ. اور پروفیسر سمت گنگولی کا جو پیس آف فارن پالیسی میں جس کا ٹائٹل ہے وائی وی شوڈ وری اباؤٹ چائنا اینڈ انڈیاز بارڈر اسکرمشز, اس کا کنکلوژن انہوں نے یہ کیا ہے کہ اب چین اس دباؤ کو بڑھاتا رہے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ہندوستان اس صورتحال سے نکلے گا کیسے؟ دیکھیے, اس میں نکلنے کا طریقہ ان کے پاس یہی ہے کہ ذرا سا بیک آف کرنا پڑے گا. یہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے, کیونکہ جس قسم کی چیز وہ کرنا چاہ رہے ہیں اس کی ان کو نہ نقشوں کے مطابق نہ اور چیز کے مطابق ان کو یہ حق بنتا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک پوزیشن لی ہے جس میں آپ نے سمجھا کہ اگر چین ہم سے رشتہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ہم ادھر اپنے طور پہ اپنے ایڈوانٹیجز کر سکتے ہیں. اور اب چین نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہندوستان نے اپنے آپ کو امریکہ کے ساتھ اس حد تک باندھ لیا ہے کہ اس پہ ہمیں لچک دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. میں لارجر پکچر پہ اس وجہ سے فوکس کر رہا ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ چینیوں کے لیے یہ اہم ہے کہ ہم نے ان سے کہا تھا کہ بھائی آپ اگر سی پی ای سی پہ آپ کو مسئلہ ہے تو ہم سی پی ای سی کا ایک اور روٹ بھی بنا سکتے ہیں جو کہ آپ کے روٹ کے مطابق ہو, جو آپ کے انڈین آکوپائڈ کشمیر کے سلسلے میں ہو. انہوں نے ان کو دہرایا ہے کہ صاحب ہماری جو اگریمنٹ ہے پاکستان کے ساتھ اس ہمارے بارڈر کے سلسلے میں, ہم نے اس میں کہا ہوا ہے کہ دس از ڈپینڈنٹ آن دا فائنل سولوشن, کہ جو بھی سولوشن ہوگی کشمیر کی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے سلسلے میں, اگر وہ وہی ہے جو کہ ہم نے جو کیا گیا ہے تو ٹھیک, نہیں تو وی کین ریوائز اٹ in accordance with whatever is the decision with regard to Kashmir. لیکن شیخ صاحب کیا کوئی اور روٹ بھی ہو سکتا تھا سی پیک کا, کیونکہ ظاہر ہے سی پیک کو چین سے جڑنا ہے تو گلگت بلتستان سے گزرنا ہے,
تو اس کے علاوہ کوئی اور آلٹرنیٹ روٹ بھی ہو سکتا تھا؟ نہیں بھائی، وہ انہوں نے تو کہا تھا، چینی سفیر جو تھے انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو ہم آیو کے یعنی انڈین آکوپائڈ کشمیر میں سے بھی راستہ نکال سکتے ہیں، لیکن وہ دیکھیے وہ ایک چیز کہی تھی، اس کو پھر چینیوں نے وڈرا کر لیا تھا. لیکن میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ صاحب ہم سی پیک کو ریجنل بنانا چاہتے ہیں، اور سی پیک کا مطلب اسی وقت نکلے گا جب سارا جو خطہ ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے، جو اس کے لیے مفید ہو سکے. اور اگر اس میں اس کی ضرورت ہے کہ ہم ایک اور روٹ نکالے تو ہم نکالنے کو تیار ہیں. اب یہ وڈرا ہو گیا تھا، چینیوں نے پھر اس کو وڈرا کر لیا تھا.